ਟੁੱਟ ਗਈਆਂ ਗਮ ਦੀਆਂ ਤਾਰਾਂ, ਨਾ ਲੱਭਣੇ ਲੈ ਕੇ ਬਹਾਰਾਂ। ਸਰਕਾਰ ਆ ਗਏ, ਸਰਕਾਰ ਆ ਗਏ, ਸਰਕਾਰ ਆ ਗਏ, ਸਰਕਾਰ ਆ ਗਏ। ਆਪਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਤੇ ਵੇਖੋ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਰਮ ਕਮਾਇਆ, ਅਰਸ਼ਾਂ ਦੇ ਮਾਲਿਕ ਨੇ ਅੱਜ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਚਮਕਾਇਆ। ਲੱਗੀਆਂ ਦੀ ਲਾਜ ਨਿਭਾਵਣ, ਹਰ ਇੱਕ ਦੇ ਲੇਖ ਜਗਾਵਣ, ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਦਰਦ ਮੁਕਾਵਣ। ਚਾਨਣ ਹੋਇਆ, ਮੁੱਕ ਗਏ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਹਨੇਰੇ। ਅੱਜ ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਘਰ ਆ ਕੇ ਹੂਰਾਂ ਨੇ ਪੜਨੇ ਸੇਰੇ, ਹੂਰਾਂ ਨੇ ਪੜਨੇ ਸੇਰੇ। ਰਹਿਮਤ ਨੇ ਲਾਏ ਡੇਰੇ, ਰੱਬ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਸਵੇਰੇ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਅੱਜ ਮੇਰੇ। یہ میرے نبی کی شان ہے، میرے نبی سے زیادہ پیارا کوئی نہیں، میرے نبی سے بڑھ کر دلدار کوئی نہیں، میرے نبی سے بڑھ کر رحم کرنے والا کوئی نہیں، میرے نبی سے بڑھ کر پیار کرنے والا کوئی نہیں، میرے نبی سے بڑھ کر نبھانے والا کوئی نہیں، میرے نبی سے بڑھ کر بندگی کرنے والا کوئی نہیں، میرے نبی سے بڑھ کر اپنی ماں کا بیٹا کوئی نہیں ہے، نبی سے بڑھ کر کوئی جرنیل نہیں ہے، نبی سے بڑھ کر کوئی منتظم اعلیٰ نہیں ہے۔ بڑی باتیں ہیں، نکر مار کے دیکھو نبی کی، پھر دیکھو کیا کیا نہیں ملتا۔ کمال کا بندہ وہ جو اپنے آپ کو جب تک مٹاتا نہیں امر نہیں ہوگا۔ تو ایک غلط راستہ اختیار نہ کرو، ایک ایسا راستہ اختیار نہ کرو کہ آگے نکلے ہی کچھ نہیں۔ پیارے نبی کہیں گے کہ تو میرا امت ہی نہیں ہے، استغفر اللہ، اور تو بارہ ربیع الاول منا منا کے تو تھک گیا بھائی، تو ڈانس کر کر کے تھک گیا، لوگ باجے بھی بجا رہے ہیں، استغفر اللہ، آج بینڈ نکل رہے ہیں، آج باجے نکل رہے ہیں، استغفر اللہ، اور رب کعبہ کی قسم میں نے ریسرچ کی وہ نماز نہیں پڑھتے، استغفر اللہ، آج بینڈ نکالیں گے لیکن نماز نہیں پڑھتے کبھی، کفر کے سارے کام کرتے ہیں، زنا بھی کر رہے ہیں، استغفر اللہ، جو اللہ کہتے ہیں وہ کرو، اللہ نے بینڈ باجے بجانے کے لیے بھیجا، لیکن جب تم کامیاب ہو جاؤ گے پھر جو مرضی کر۔ پڑھنے پڑنے سے رے، پڑنے پڑنے سے رے، رحمت نے لائے ڈیرے، رب کر دیتے نے سویرے اس دنیا تے اج میرے۔ سرکار آ گئے، سرکار آ گئے۔
اج نور دی بارش ہوئی دریا برکت دے وگے ہر پاسے پاک نبی دی آمد دے نعرے لگے اج نور دی بارش ہوئی دریا برکت دے وگے ہر پاسے پاک نبی دی آمد دے نعرے لگے او آئے نور تجلا رب کیتا بخت سولا حق اللہ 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 سرکار